السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین, آپ کا استقبال ہے ہمارے یوٹیوب چینل پیام انسانیت پر. ناظرین, جیسا کہ ہم نے اس سے پہلے 6 کلمے ترجمے کے ساتھ سیکھ لیے ہیں اور ہمیں امید ہے کہ آپ نے ان کو یاد بھی کر لیا ہوگا اور ان کی جو ہے پابندی بھی کرنے لگے ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں اسی طرح پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس کے بعد ناظرین, ہم آج ایک نئے کلمے کے بارے میں سیکھیں گے جس کے اندر ہمارے ایمان کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ مسلمانوں کو کن چیزوں پر ایمان لانا فرض ہے. تو اس کے لیے دو چیزیں ہیں, ایک ہے ایمان مجمل, یعنی شارٹ میں بتایا گیا ہے, مختصر طور پہ بتایا گیا کہ کن چیزوں پر ایمان لائیں, اور ایک ہے ایمان مفصل, یعنی وضاحت کے ساتھ بالکل اللہ نے واضح کرا کہ کن کن چیزوں پر ایمان لایا جائے. تو آج ہم ناظرین ایمان مجمل ترجمے کے ساتھ سیکھیں گے. تو آپ سب سے پہلے ایمان مجمل کے الفاظ کو جو ہے سنیں اور اس کے بعد اس کو یاد کریں, اس کے بعد اس کے ترجمے کو سنیں, پھر انشاءاللہ تھوڑی وضاحت ہوگی. تو ناظرین, کلمے کے الفاظ اس طرح سے ہیں, آمنت باللہ کما ہو بأسمائہ وصفاتہ وقبلت جميع احکامہ. ناظرین پھر سے سنیں, آمنت باللہ کما ہو بأسمائہ وصفاتہ وقبلت جميع احکامہ. اب اس کا ترجمہ سماعت فرمائے کہ ترجمہ کچھ اس طریقے سے, میں اللہ پر ایمان لایا جیسا کہ وہ اپنے ناموں اور اپنی صفاتوں کے ساتھ ہے اور میں نے اس کے تمام احکامات قبول کیے. ناظرین پھر سے اس کے ترجمے کو سنیں کہ میں اللہ پر ایمان لایا جیسا کہ وہ اپنے ناموں اور صفاتوں کے ساتھ ہے اور میں نے اس کے تمام احکامات قبول کیے. اب اس کی تھوڑی سی جو ہے وضاحت سن لیں تاکہ یہ کلمہ بآسانی ہمارے سمجھ میں آ جائے. تو میرے بھائی, ہم مسلمانوں کے لیے ایمان ہی اصل چیز ہے, یعنی جس کے پاس ایمان ہے, جس کا جتنا اچھا ایمان ہے وہی اتنا کامیاب ہے. تو میرے بھائی, ایمان کن چیزوں پر ہونا چاہیے؟ تو یہ جو ایمان مجمل ہے اس کے اندر اللہ نے بتایا ہے کہ سب سے پہلے اللہ پر ایمان لائے اور پھر اللہ کی جو نام ہے ان پر ایمان لائے اور اس کے بعد اللہ کی صفاتوں پر ایمان لائے اور اللہ تعالیٰ کے تمام احکامات قبول کرے. ناظرین, یعنی آمنت باللہ, میں اللہ پر ایمان لایا, کما ہوا بأسمائہ, جیسا کہ وہ اپنے ناموں کے ساتھ ہے, وہ صفات ہی اور اپنی صفاتوں کے ساتھ ہے. اللہ کی بہت سی صفات ہیں, اللہ دلوں کے حال کو جان لیتا ہے, اللہ ہر انسان کے اتنا قریب ہے, شہر ایک سے بھی زیادہ قریب ہے. اسی طرح وہ قبل تو جمی آکامی, اور اللہ تعالیٰ کے تمام احکامات قبول کرے. یہ جو ہے ایمان مجمل کا ترجمہ اور وضاحت کے ساتھ تھا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے.